أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. اور ہم نے عاد کی طرف بھیجا ان کے بھائی ہود کو, کہا اے میرے قوم بندگی کرو اللہ کی, کوئی تمہارا حاکم نہیں ہے اس کے سوا, تم سب جھوٹ کہتے ہو. اے قوم میں تم سے اس پر مزدوری نہیں مانگتا, میری مزدوری اسی پر ہے جس نے مجھ کو پیدا کیا, پھر کیا تم سمجھتے نہیں؟ اور اے قوم گناہ بخشواؤ اپنے رب سے, پھر رجوع کرو اسی کی طرف, چھوڑ دے گا تم پر آسمان سے دھاریں اور زیادہ دے گا تم کو زور پر زور, یعنی تمہاری قوت بڑھائے گا, اور روگردانی نہ کرو گناہ گار ہو کر. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا, یعنی قوم عاد کی طرف اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا, جنہوں نے پتھر کے بت بنا رکھے تھے وہ اسے کو حاکم اور مختار سمجھتے, تو بتلایا کہ با اختیار اور حاکم معبود صرف اللہ ہی ہے, اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں. پھر میں تم سے اس دعوت دین پر کوئی مزدوری نہیں مانگتا, میری مزدوری تو میرا پیدا کرنے والا یعنی اللہ ہی کے ذمے ہے, جو تمام دنیوی ضروریات اور اخروی اجر و ثواب کا کفیل ہے. یہ بات ہر ایک پیغمبر نے اپنے قوم سے کہی تاکہ نصیحت بے لوت اور مؤثر ہو, لوگ ان کی محنت کو دنیوی تما پر معمول نہ کریں, یعنی اس قدر غبی ہو کہ تم اتنی موٹی بات بھی سمجھتے نہیں کہ ایک شخص بے تما بے غرض محض درد مندی اور خیر خواہ سے تمہاری فلاح دارین کی بات کہتا ہے اور تم اسے دشمن اور بدخواست سمجھ کر دست و بغیرواں ہوتے ہو. اس صورت کے شروع میں اس کی تفصیل مزید گزر چکی. پھر موقع بموقع اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان لانے پر بارشیں برسائے گا, پھر تمہارے کھیتی اور باغات خوب پھلیں گے پھولیں گے, کیونکہ اس قوم کو اس سے بڑی دلچسپی تھی, اس لیے ایمان لانے کے ظاہری فائدے اور برکات کا بھی بیان فرمایا جو ان کے حق میں خصوصی طور پر موجب ترغیب ہوں. لکھتے ہیں کہ وہ لوگ 3 سال سے خشک سالی اور امساک کے 12 کی مصیبت میں گرفتار تھے. ہود علیہ السلام نے وعدہ کیا کہ ایمان لا کر خدا کی طرف رجوع ہو گئے تو یہ مصیبت دور ہو جائے گی, یعنی مالی اور بدنی قوت بڑھائے گا, اولاد میں برکت دے گا, خوشحالی میں ترقی ہوگی, اور مادی قوت کے ساتھ روحانی ترقی بھی اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا, بشرطے کہ خدا تعالیٰ ایک طرف رجوع کرو اور اس کی اطاعت کرو, مجرموں کی طرح روگردانی نہ کرو. حضرت نوح علیہ السلام کے تفصیل حالات بیان کرنے کے بعد اب قوم عاد کے حالات بیان کیے جا رہے ہیں, اور یہاں عاد سے مراد عاد اولا ہے, کیونکہ سمود کو عاد ثانیہ کہا جاتا ہے. بڑی بھاری بھرکم اور ایسے طاقتور قوم تھی کہ جنہوں نے یوں کہا تھا من اشد منا قوة, ہم سے بڑھ کر طاقتور کون ہو سکتا ہے, اور ان کی طاقت کا اندازہ اس سے لگائیے کہ بڑے بڑے پہاڑوں کو تراش کر وہ آسانی سے اس میں مکان بنا لیا کرتے تھے. کھیتی باڑی ان کا پیشہ تھا, ڈیل ڈول میں بھی اور پرسنلٹی میں اللہ تعالیٰ نے ایک عجیب قوت اور طاقت ان کو عطا فرمائی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو قوم عاد کی طرف نبی بنا کر بھیجا, انہوں نے بھی وہی دعوت تھی جو تمام انبیاء کرام کا مشترکہ دعوت تھی, لا الہ الا اللہ,
کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے، کیونکہ وہ لوگوں نے پتھروں کی مورتیاں بنائی تھی اور اسی کی پرستش کرتے تھے۔ فرمایا، اے میرے قوم، ایک اللہ کی عبادت کرو، تمہارے لیے اس کے علاوہ کوئی حاکم نہیں ہے، ما لکم من الہ غیرہ، کوئی معبود اس کے علاوہ ہو ہی نہیں سکتا، تم لوگ اس کے علاوہ جس کو معبود سمجھتے ہو یہ تم جھوٹ بولتے ہو، کیونکہ جو خود مخلوق ہے وہ خالق کیسے ہو سکتا ہے؟ مخلوق کا مطلب پیدا کیا گیا ہوا، تمہارے بت تم نے اپنے ہاتھوں سے تراشے ہیں، کسی میں ناک آنکھ بنا دی، کسی میں کچھ چہرہ حلیہ بنا دیا، تو یہ تمہارا خدا بن گیا، حالانکہ خدا تو وہ ہے جو پورے کائنات کا خالق اور مالک ہے۔ اب مٹی کی یہ بت جو جماعت لایاقین ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں، خدا کیسے ہو سکتے ہیں؟ اور اس کے بعد صاف فرمایا، میں تمہیں اس دعوت و تبلیغ پر کوئی مزدوری تم سے نہیں چاہتا، ان اجریہ الا علی الذی فطرنی، میری مزدوری اور میرا بدلہ تو اس اللہ کے ذمے جس نے مجھ کو پیدا کیا۔ یہ صرف حضرت ہود علیہ السلام کا جملہ نہیں ہے، بلکہ جتنے بھی انبیاء کرام اس دنیا میں تشریف لائے سب نے یہی فرمایا، لا سالکم علیہ اجرا، ہم تم سے دعوت دین کے اوپر کوئی تنخواہ، کوئی ہدیہ بھتہ وغیرہ نہیں چاہتے، بلکہ ہمارا بدلہ تو اللہ رب العالمین کے ذمے ہے۔ اس سے یہ نتیجہ نکلا کہ دعوت بے لوس ہونی چاہیے، اگر خدا نخواستہ اس میں کوئی غرض چھپی ہوئی ہے، چاہے مال کی شکل میں ہو یا عہدے کی شکل میں ہو، تو وہ دعوت اثر انداز نہیں ہوتی۔ یہی تو وجہ تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صفا پہاڑی پر اعلان فرمایا کہ لوگ ایک اللہ کی بندگی کرو، تو مشرکین بڑے پیچ و تاب کھانے لگے، اور کہا تھا کہ اگر مال و دولت چاہتے ہو تو ہم تمہارے قدموں میں اس کا ڈھیر لگا دیں گے، اگر بادشاہت چاہتے ہو تو ہم آپ کو بادشاہ تسلیم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کسی اونچے گھرانے کے اندر شادی کا شوق ہے تو بتلا دیجئے، عرب کی بیٹیاں حاضر ہیں، آپ جس کا انتخاب کریں گے ہم اس کے ساتھ آپ کی شادی کر دیں گے۔ لیکن ان تمام باتوں کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر تم لوگ میرے ایک ہاتھ میں سورج اور دوسرے ہاتھ میں چاند لا کر رکھ دو، تب بھی میں اپنے اس کام سے باز آنے والا نہیں ہوں، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کام کو پورا کرے یا اس کے لیے میں اپنی زندگی قربان کر دوں۔ چنانچہ جس کام کے پیچھے کوئی اپنا ذاتی مفاد ہوتا ہے وہ کام اثر انداز نہیں ہوتا، حتیٰ کہ ہدیے جو کچھ آج کل دیے جاتے ہیں، پہلے تو اس کا رواج ہی کم ہے، اور اگر کوئی دیتا بھی ہے تو سوچ سمجھ کر لینا چاہیے، کیونکہ عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضور کے زمانے میں ہدیے ہدیے تھے، ہمارے زمانے میں رشوت بن گئے ہیں۔ حالانکہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز کون ہیں؟ یہ تابعی ہیں اور ان کو خلیفہ خامس کہا جاتا ہے، اب ایک صدی بھی نہیں ہوئی تھی اس دنیا سے حضور کو پردہ فرما کر، اس وقت خلیفۃ المسلمین بنے ہوئے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی فرماتے ہیں کہ حضور کے زمانے میں ہدیے ہدیے تھے، ہمارے زمانے میں رشوت بن گئے۔ یہی وجہ ہے کہ جو آدمی دین کا کام کرتا ہے، کہیں پنچایت کا سالس ہے، کہیں کسی مدرسے کا ذمہ دار ہے، کسی مسجد کا امام ہے، تو ہدیے قبول کرنے میں اس کو سوچنا چاہیے۔ اگر اخلاص کے ساتھ کوئی دیتا ہے تو اپنا ذاتی مفاد پیچھے نہیں رکھتا۔ آج کل کی نوعیت یہ ہے کہ ادھر ہدیہ پیش کیا اور دوسرے دن اس کی تائید ضروری ہے، چاہے پھر وہ کسی بھی انداز میں ہو، تو ہدیہ نہیں ہے بلکہ رشوت ہے۔ اور حدیث میں فرمایا کہ رشوت کا لینے والا اور دینے والا دونوں جہنمی ہیں، تو اس سے معلوم ہوا کہ دین کا کام بے لوس ہو کر کرنا چاہیے۔ جب آدمی اخلاص کے ساتھ کرے گا، اللہ تبارک تعالیٰ اس کی مدد فرمائیں گے۔ حجت الاسلام حضرت قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق کتابوں میں لکھا ہے کہ آپ مسجد چھتہ میں تشریف فرماتے، آج بھی وہ مسجد دیوبند کے اندر موجود ہے۔ ایک شخص اس زمانے کے جو روپے پیسے تھے وہ لے کر آیا، سونے چاندی کے سکے تھے، کہ حضرت اس کو قبول فرما لیجئے، کہا مجھے اس کی ضرورت ہی نہیں ہے، تم جس کام سے آئے وہ کام بتلاؤ، میں تمہاری رہبری کروں گا۔ بہت اصرار کیا لیکن حضرت نے قبول نہیں کیا۔ جب وہ واپس جانے لگا تو جاتے جاتے حضرت کے جوتوں کے اندر وہ سکے ڈال دیے اور چلا گیا۔ جب وہ باہر آ کر اپنے کام سے فارغ ہو کر جوتا پہننے لگے تو پیروں سے کوئی چیز لگی، کیا پتا نہیں کیا ہے، جوتا جھٹکا تو اس کے اندر سکے نکلے، سونے چاندی کے تھے۔ فرمایا کہ دیکھو، جو دنیا کو لات مارتا ہے اللہ دنیا کو اس کے قدموں کے اندر ڈالتا ہے۔ اسی طرح ایک نواب تھے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس، انہوں نے خط لکھا کہ آپ میرے پاس تشریف لے آئیے، میں آپ کی کچھ خدمت کرنا چاہتا ہوں۔
حضرت کو لکھ رہا ہے کہ آپ میرے پاس آئیے، میں آپ کی کچھ خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ آج کا مولوی کہتا کہ اللہ نے میری دعا قبول کی، واقعی جو اللہ نے اس کے دل میں بانٹ ڈالی۔ حضرت نے اس کا جواب میں لکھا کہ میاں، جو چیز میرے پاس ہے وہ تمہارے پاس نہیں ہے، اور جو تمہارے پاس ہے وہ بقدر ضرورت میرے پاس ہے، لہذا تم کو میرے پاس آنا چاہیے، اس کو تمہارے پاس آنے کی ضرورت نہیں۔ سمجھ میں آ گیا کیا مطلب؟ یعنی جو چیز تیرے پاس ہے وہ بقدر ضرورت میرے پاس ہے، یعنی روپیہ پیسہ میری ضرورت کے مطابق میرے پاس ہے، اور جو میرے پاس ہے وہ تیرے پاس نہیں ہے، یعنی دین۔ تو دین سیکھنے کے لیے تجھ کو میرے پاس آنا چاہیے، میں تیرے پاس نہیں آتا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ غرور، بلکہ وہ مال کے نشے کے اندر حضرت کو اپنے پاس بلا رہا تھا، جس طرح انہوں نے اسے بے توجہ اختیار کی۔ اور اللہ کے گھر میں بیٹھ کر میں قسم کھا کر کہہ سکتا ہوں کہ جب آدمی اس کے اوپر عمل کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی ضروریات بھی پوری فرمائے گا، لوگوں کے دلوں میں اس کی عزت بھی ڈالے گا، اس کے بعد اثر انداز بھی ہوگی۔ اور جہاں لالچ آ گئی، اللہ کی حفاظت فرماوے، حتیٰ کہ سلام میں تک کہ لالچ آ گئی۔ آج کل غریب کو کوئی سلام نہیں کرتا، اور جس نے اس کو ہدیہ دیا، السلام علیکم حاجی صاحب طبیعت کیسی ہے، خیریت سے ہو، تو یہ سلام اللہ کے لیے کہاں ہوا، یہ تو مال کے لیے ہوا۔ ایک جماعت اپنے پاس آئی تھی، بھولے بھالے آدمی، انہوں نے ایک عجیب بات بیان کی۔ ایک آدمی بھنگی تھا، پہلے خاک رو ہلکے پھلکے کام کرتا تھا، بات لمبی ہو رہی ہے، عجیب اس کے معاملہ۔ پھر اس نے اپنا پیشہ چھوڑ دیا، بزنس شروع کیا، اللہ نے وہ دولت دی اس کو جس کی کوئی انتہا نہیں۔ تو لوگ تو پہلے اس کو سلام کا جواب بھی نہیں دیتے تھے، اور جب اس نے اپنے کاروبار چھوڑ دیے بھنگی کے اور روپیہ پیسہ کمایا، تو لوگ کہنے لگے السلام علیکم، السلام علیکم، السلام علیکم۔ اور ایک کے سلام کے جواب میں کہتا پہنچا دوں گا، پہنچا دوں گا۔ لوگوں نے کہا ہم تم کو سلام کر رہے، تم کہہ رہے پہنچا دوں گا، پر میں اگر مجھ کو سلام کرتے تو پہلے بھی کرتے، اب بھی کرتے تھے۔ اب تمہارا سلام میرے مال کو ہے، لہٰذا میں گھر جا کر مال کو سلام پہنچاتا ہوں۔ تو آپ انداز لگائیے کہ لا اسألکم علیہ اجرا، میں تم سے دین کے کام پر کوئی مزدوری نہیں چاہتا، ان اجری الا اللہ، میرا بدلہ، میری مزدوری، میرا ثواب اللہ کے ذمے ہے۔ اس اخلاص سے آدمی کام کرے گا تو انشاءاللہ 5 منٹ میں غیر مسلم بھی کلمہ پڑھ دے گا۔ اللہ اخلاص نصیب فرماؤ۔ پھر ارشاد فرمائے میرے قوم، تم اپنے رب سے اپنے گناہ بخشواؤ، اس سے استغفار کرو، معافی مانگو۔ جب تم ایسا کرو گے، اللہ کی طرف رجوع کرو گے، تو اللہ آسمان سے تم پر موسلا دھار بارش برسائے گا، تمہاری طاقت میں اور اضافہ فرمائے گا۔ اور یاد رکھو، رو گردانی کر کے واپس نہ پھرو، ورنہ پھر اللہ تعالیٰ بجائے نعمتوں کے سزا کا معاملہ فرمائے گا۔ اس آیت سے یہ نتیجہ نکلا کہ استغفار سے اللہ مال میں برکت عطا فرماتے ہیں، اولاد میں برکت عطا فرماتے ہیں، صحت میں بھی برکت عطا فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو کثرت سے استغفار کرنے کی توفیق نصیب فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔